अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं दुर्दाना रहमान ऑफिशियल पे मैं आपको किसी ना किसी से मिलवाती हूँ, चाहे कोई आर्टिस्ट हो, चाहे कोई सिंगर हो, चाहे किसी शोबे से भी हो। आज मैं जिनसे आपको मिलवा रही हूँ वो हमारे पाकिस्तान का बहुत बड़ा उनका नाम और उनके अलावा उनके वालिद साहब का बहुत बड़ा नाम। तो आप देखिएगा कि मेरे साथ कौन है। अली अंजुम। पी ले, अक्का बंद करके पी ले, सब भलो होएगा। देख लिया बाबा साईं, आप मान नहीं रहे थे। क्या धमकी का असर बाबा साईं? अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम और अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो अली? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। बड़े चेंज लग रहे हो क्या कोई ऐसा गेटअप दोबारा कोई मिला है कि जिसमें आप अपना गेटअप चेंज करने? जी दुर्दाना आपा, मैं तकरीबन कोई 10 साल बाद अपनी दाढ़ी मूछ काटी है मैंने। अच्छा। एक कैरेक्टर था, शान शाहिद साहब की फिल्म बन रही है, जी जी, उसमें मैं कैरेक्टर कर रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे चेंज करने के लिए अपनी दाढ़ी मूछ कटवानी। वाह वाह, और आपको ये भी गेटअप बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा दोस्तों, मैं ये बताती चलूँ कि अली अंजुम के जो वालिद साहब हैं शजील अंजुम साहब, वो भी हमारे पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम थे। अल्लाह को प्यार हो गए, अल्लाह ताला उनको जन्नतों में जगह दे। और ये आगे उनके बेटे माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अभी संगीता बेगम के इन्होंने 3-4 ड्रामे किए हैं, एक बुल्ले शाह में मैं भी इनके साथ हूँ। तो ये आर्टिस्ट घराने के लोग जब वालिद के बाद या माँ के बाद कोई नाम बनाता है तो मुझे बड़ा फ़ख्र होता है। जैसे कि मैं बात करूँगी आरिफ लोहार साहब हैं, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं इस बात से कि उन्होंने अपने बाप का बहुत नाम रोशन किया। जैसे नदीम अब्बास लूने वाला, उसने अपने वालिद का नाम बहुत रोशन किया। ज़िशान रोकड़ी का भी जिक्र करेंगे, उन्होंने भी अपने वालिद का नाम माशाल्लाह बहुत किया। और मैं ऐसे लोगों से बहुत खुश होती हूँ, और उन लोगों में से एक अली अंजुम हैं जो अपने वालिद का नाम रोशन कर रहे हैं। और माशाल्लाह इनकी आदत भी बहुत अच्छी है और खुश इखलाक और बड़े प्यार करने वाले। अली अंजुम सबसे कुछ बातें करें, क्योंकि मैं ही बोले जा रही हूँ, फिर आप कमेंट्स में कहते हैं आप बहुत बोलती हैं, मेहमान को बोलने दिया करें। जी अली अंजुम साहब, आपने आज मेरी ऑडियंस को ऐसी ऐसी बात सुनानी है, क्योंकि आपने भी शो बिज़नेस सारा खोल के पिया हुआ है। नई नई बात सुनाएंगे ताकि उनके कमेंट्स बताएं कि मज़ा आ गया अली अंजुम के इंटरव्यू का। चलें आपकी उसी बात से शुरू करते हैं जो आपने कहा ना जी, अपने बाप की लेगेसी को लेके जो लोग आगे काम करते हैं, जिसमें आपने बहुत सारे नाम। हाँ जी। पता है आपा, बोर्ड का दरख्त नहीं होता जी, उसके नीचे जो बैठने वाले होते हैं ना, उसका बोर्ड के साथ बोर्ड नहीं उग सकता। अच्छा, ये बड़ा एक रवायती मिसाल है। हाँ। पंजाबी की मिसाल है कि बोर्ड थले बोर्ड नहीं उग सकता। अच्छा। तो जब आपको ऊपर नाम और नीचे आपको काम करना पड़ता है तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है अपने आप को ये मनवाने के लिए, क्योंकि एक ही घर में जब 2 फनकार और फिर 3 फनकार हो जाए तो फिर वो वजन आ जाता है। बिल्कुल, और रिस्पेक्ट इज्जत का हो जाता है कि और वो मुआयना शुरू हो जाता है, आपका कंपैरिजन स्टार्ट हो जाता है कि किसका काम अच्छा है और किसका बुरा है। जैसे आपने अच्छों के तो नाम लिए, कई लोग ऐसे हैं जो अपने बाप का नाम लेके नहीं आगे जा सके। हाँ। उनकी लेगेसी को आगे नहीं लेके जा सके। बिल्कुल। तो मैंने जब स्टार्ट किया था अपनी ज़िंदगी का शोबिस का स्टार्ट, तो मैं थिएटर से हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। मैंने थिएटर, कमर्शियल थिएटर, और पाकिस्तान का कोई ऐसा गांव या कोई ऐसा शहर नहीं जहाँ पे मैंने थिएटर परफॉर्मेंस नहीं किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं जब मेरा हाल थिएटर को अच्छे काम होते होंगे तो आपने रेगुलर किया ना, जब तो हम भी करते थे। क्योंकि हिस्टोरिकल ड्रामे होते थे, रिस्पेक्ट वाला काम होता था, तो वाकई दिल चाहता था काम करने के लिए। ये जैसे आजकल थिएटर में उस्मा बुखारी साहिबा ये एक अच्छा इकदाम कर रही हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से थिएटर को ठीक करने की जी कोशिश कर रही हैं। बिल्कुल। लेकिन आपा, थिएटर हमेशा स्क्रिप्ट पे ठीक होता है। राइटर्स होते थे, जैसे मेरे ससुर थे तारिक जावेद साहब। हाँ, तारिक जावेद साहब, ये भी लोगों को आज पता चलेगा कि तारिक जावेद साहब हमारे पाकिस्तान के बहुत बड़े फनकार और बहुत नफीस, जितनी तारीफ़ करें कम, उनके ये दामाद हैं। और इस बात की भी बहुत खुशी है और बावफा है कि आज तक लेके माशाल्लाह चल रहे हैं। देखिए आपा, ज़िंदगी में रिश्ते बार बार नहीं जुड़ा करते। वाह। जब जुड़ जाएं तो उन्हें निभाने की कोशिश की जाती है। वाह। इंसान को
اس کے لیے کئی جگہ پہ زخم سہنا بھی پڑتا ہے اور کئی جگہ پہ وہ پنجابی سے کہنے میں لفنا بھی پہنا ہے. ہاں بالکل. تو جب آپ ایک دوسرے سے مینج کرنا چاہتے ہوں تو رشتہ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے, ہونی چاہیے بھی. نہیں, اگر آپ چاہتے ہوں ایڈجسٹ کرنا, ایڈجسٹمنٹ ہونی نہیں چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر ہوتی ہے, ورنہ اگر آپ ہی اندر سے ڈسٹرب ہو جائیں, آپ ہی اندر سے اس کو تکلیف میں ہوں گے تو وہ نہیں نپتا. بالکل صحیح. تو آپ کو ایک ٹائر کو پش کرنا پڑتا ہے. ایسے ہی تھیٹر پہ طارق جاوید صاحب نے بہت سارا اسکرپٹ دیا, انہوں نے اتنا اچھا کام کروایا. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آج جتنے بھی لوگ تھیٹر پہ کام کر رہے ہیں ان کا نام کم لیتے ہیں. وہ اس فاؤنڈرز میں سے ہیں جنہوں نے تھیٹر میں ایکٹر کو ٹیمپو اور لینگویج چینج کرنے کا بتایا اور بہت سارے لوگوں کو چانس دیا. مطلب طارق صاحب کے آج بھی اگر ہم تھیٹر نکالیں, اگر آپ کے ایڈیٹر نکال سکیں تو ان کا سندھی کا رول, ان کا بلوچی کا رول, ان کا پنجابی کا رول, ان کا پہلوان کا رول, ان کا رنگ باز لاہوریے کا رول, یعنی مطلب ہر کوالٹی تھی ان میں. تو یہ ایک ہر ایکٹر میں ہونی چاہیے. کمرے چ رکھیا کی کمرے چ جی کلین آ جی فریج آ جی وہ تو ہوتی ہے. جب بھی ہوئے گی کوئی انگریزی اچھا بچ سرگڑ کے ٹو فلٹر. یہ کوالٹی ہر ایکٹر میں ہونی چاہیے کہ آپ کو اپنی لینگویج سے لے کے اپنی باڈی لینگویج تک چینج کرنا ہے. اور یہ جتنا بھی تھیٹر پہ اگر پھینکا ہے تو یہ طارق جاوید صاحب نے, بڑی بات ہے. جیسے فخری احمد صاحب تھے, وہ تھے جمیل فخری صاحب تھے. جمیل فخری صاحب ڈائریکٹر, میں ڈائریکٹرز کی بات کر رہا ہوں, رائٹرز, کیونکہ یہ لوگ خود ڈرامہ کریٹ کرتے تھے, خود اس کو لکھواتے تھے اور خود بیٹھ کے کرتے تھے. اور فیملیاں آتی جس میں حسن مراد صاحب, شہزیل انجم میرے والد صاحب اور طارق جاوید صاحب میرے جو فادر ان لا. تو میں نے ان کے تھیٹر سے بہت کچھ سیکھا کہ کیا کہ کیریکٹرز ہمارے ارد گرد کیریکٹرز پھرتے ہیں. جیسے ابھی سوشل میڈیا پہ اگر آپ غور کریں تو بہت سارے کیریکٹرز ہٹ ہوئے. ہاں بالکل. مطلب کوئی پینڈو بنا ہوا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. بالکل. عام لائف میں ہم اکثر ایکٹنگ میں ایک لفظ, صدیوں سے یہ چلتا آ رہا ہے نا, ہم اکثر ایک ایکٹنگ میں ایک لفظ یوز کرتے ہیں کہ ہم نیچرل ایکٹنگ کرنا چاہتے ہیں. اب نیچرل ایکٹنگ میں ہم کہاں آ جاتے ہیں, ہم اپنے آپ پہ آ جاتے ہیں, نہ کہ ہم اپنے آپ نے اس کیریکٹر کا نیچرل کرنا ہے. جس کیریکٹر میں آپ گھسے ہیں اس کو دیکھنا ہے, اس کو نیچرل کرنا ہے. بالکل بالکل. تو اب تھیٹر پہ اسکرپٹ بھی نہیں ہے, تھیٹر خراب ہوا ہے. تھیٹر ٹھیک کرنے کے لیے دیکھیں وہ ڈنڈا جو چلایا نا, یہ ڈنڈے سے ہی جانا تھا. ہاں جی بالکل. جس قدر اس کو خراب کر تھیٹر, تو اگر ہم اوور آل دیکھیں پورے انٹرنیشنل لیول پہ, تھیٹر کا ایک نام ہے. امریکہ میں تھیٹر ہوتا ہے, اس طرح کا تھیٹر ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے رہ جائیں, کئی سال چلتا رہتا ہے. اور دنیا پوری میں تھیٹر ہوتا ہے. ہاں جی بالکل. ایک تھیٹر میں نے وہ دیکھ رہا تھا ایک سٹوری, تو مجھے بڑا اچھا لگا تھیٹر. میں نے کہا یار یہ بڑا اچھا بنایا ہے. تو پتہ چلا کتنی ریہرسل کی ہوگی انہوں نے. ہم ریہرسلس کرتے ہیں نا, 10 ریہرسل کرنی ہے, 15 کرنی. ابھی تو ویسے ریہرسلس کا رواج ہی نہیں رہا, 2-3 ریہرسلس کریں اور ڈرامہ کر دیں. بالکل. تو اس پتہ چلا اس گورے نے 10 سال ریہرسل کی اس ڈرامہ کے لیے. کیا پھر کیسے نہ وہ اچھا جائے ڈرامہ. دیکھو ریہرسل سے سیکھنے سے بندہ سیکھتا ہے. اگر ہم کہیں جی کوئی ہمیں ایسے فکرہ دے دے, نہ اس کا کوئی وہ ایکسپریشن ہو, نہ اس کی کوئی بات ہو, تو اس کا مزہ تو نہیں آئے گا. ایکٹنگ اپنی آپ کو مائنس کر کے اس کیریکٹر کو اپنے اندر انہانس کرنے کا نام ایکٹنگ ہے. بالکل بالکل. تو ہم بعض اوقات ٹھیک ہے, ہر کسی کا اپنا اسٹائل ہے, اپنا سٹائل ہے, اپنا ایک سوچنے کا طریقہ ہے. ہم کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتے. بٹ تھیٹر پہ جب تک اچھا رائٹر اور ایک ایکٹر نہیں آئے گا تب تک یہ اچھا نہیں ہوگا. تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جیسے کہ عظمہ بخاری صاحبہ, مریم نواز صاحبہ, یعنی ان کی پوری ٹیم, انہوں نے اچھے طریقے سے, ان کو کچھ کہا بھی نہیں لیکن انہوں نے سب کچھ کہہ بھی دیا ہے. تو کیا خیال ہے کہ جیسے اب ایک دم چینج, اتنا بڑا چینج کہ ایک بندے کو آپ عادت ڈال دیں کچھ دکھانے کی, تو اس کے بعد ان کو بالکل آپ صاف سادہ کام کر دیں, تو کیا خیال ہے کہ آپ یہ ٹرینڈ چینج ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا, یا اس میں کتنا ٹائم لگے گا, یا یہ سارا کیسے ہوگا؟ یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا آپا. اس کا چینج پتہ کیسے ہے, جو تو ہوگا ایکٹر وہ تو جائے گا بچ, اور جو صرف اپنے آپ کو شو آف کرنے کے لیے آیا ہوا تھا, جس کو صرف ڈانس آتا تھا اور کچھ نہیں آتا تھا, اس کے لیے پرابلم آ جائے گی. ہاں جی.
اچھا اب ڈانس کے بھی آپ بہت سارے طریقے ہیں، مطلب اگر ہم دیکھتے ہیں آج بھی مادھوری جیسا ڈانس، بالکل بالکل، یا ہمارے ہاں انجمن میڈم اتنے موٹے جسم کے ساتھ ڈانس کرتی تھی، وہ کوئی پتلی ماڈل نہیں تھی، ہاں لیکن انہوں نے منوایا ہے اپنے ایکسپریشن سے. یس، جیسے نرگس ہمارے تھیٹر پہ آئی تھی، بالکل. اگر آپ کے پاس ایکسپریشن ہوگا تو آپ بچیں گے، ورنہ اگر آپ نہیں. کے پاس ایکسپریشن نہیں ہے، آپ کو یہ نہیں سینس، بالکل تو آپ نہیں بچ سکتے. تو اب ایکٹر بچے گا جو ایکٹر نہیں ہوگا، اور وہ بھی ایکٹر سامنے آئیں گے جن کو ان لوگوں نے گھروں میں بھیج دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، جو بہت زیادہ بیچارے شریف اور دھیمے لوگ، تو وہ اس رولے گولے میں نہیں آئے. تو اب ہو سکتا ہے ان ایکٹروں کی باری آ گئی ہے، ان کا نصیب جاگ جائے گا. مجھے تو ابھی تھیٹر کا جو حال تھا نا، جی، شاید کسی کو برا لگے لیکن ہر انسان کا اپنی تھنکنگ ہے. مجھے تو تھیٹر کم اور موت کا کنواں زیادہ لگنا شروع ہو گیا. بالکل صحیح ہے. موت دا کنواں سی 12 گانے تے 13 جگتا. میری آڈینس خوش ہو گئی ہوگی کہ میں بھی تھوڑا ذرا، ہم لوگوں نے ٹاپک چھیڑ لیا تھا، لیکن یہ بھی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہوتی ہیں، اور یہ اسی بندے کے ساتھ بات کرتا ہے بندہ جس کو پراپرلی پتہ ہو کہ یہ بات کا مقصد یہ ہے. تو علی انجم کا بہت زیادہ تھیٹر کے ساتھ لنک اپ رہنا، تو آج میں نے کہا ذرا بات کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو بھی سمجھ آئے اور ہم لوگ بھی بڑا انجوائے کر رہے ہیں. میں نے نا تھیٹر، سوری کاٹا میں نے آپ کو، میں نے پاکستان میں تو تھیٹر کیا ہی کیا، میں انڈیا میں NSD نیشنل اسکول آف ڈرامہ میں بھی تھیٹر کیا. واہ، بہت بڑی بات ہے. ٹھیک ہے جی، میں نے وہاں پہ پرفارم کیا ہوا اس تھیٹر میں. اس لیے مجھے تھیٹر بیسک انسان کے اندر انرجی کا نام ہے. اچھا، آپ کو لائیو انرجی کا پتہ چل جانا ہے کہ لائف آپ کو رسپانس ملتا ہے. کیا رسپانس؟ کہ فوراً کلیپ ہو گئی، فوراً باز لگے ہو، چل ہوئے چھڈ ہوئے. یہ پہلی دفعہ جب میں تھیٹر پہ چڑھا تھا تو مجھے بھی آواز لگی تھی، چل ہوئے باہر نکل ہوئے. I was very hard. کیونکہ میں نے بھی تھیٹر کیا ہوا، تو مجھے پتا ہے کہ فلم کا تو آپ نے سال میں فلم اگر آپ نے کرنی ہے، اس کے بعد وہ لگے گی تو پھر کیا رسپانس آتا ہے. تھیٹر ایک ایسا کہ جس میں میں بھی بڑی خوش ہوں. لائف اگر آپ اچھے لگ رہے تو لوگوں نے آپ کو کلیپ دے دی، اگر آپ برے لگ رہے تو لوگوں نے آپ کو آواز لگا دی، آپ کو رزلٹ اسی وقت مل جاتا ہے. تو جب تھیٹر سے مجھے یہ ملا تو میں چلتے چلتے ایک ایسا دور آ گیا، مجھے میرے ساتھ والے کہنا شروع ہو گئے، یار تو تھیٹر پہ تو ہے، تو مجھے انہوں نے کہا کہ آپ کا فیس جو ہے تھیٹر والا نہیں. میں نے کہا اچھا، کیونکہ تھیٹر بیبی فیس ہے اس وقت تھیٹر خراب ہو رہا تھا. ہاں بالکل. تو میں نے کیا میں نے اپنے آپ کو چینج کیا اور میں ٹی وی میں آ گیا. اچھا. تو ٹی وی میں زندگی چلنا شروع ہو گئی. ایکٹنگ دیکھیں ایک ایسا سفر ہے آپا جی. ابھی تو ہر بندہ ایکٹر ہے، فون کے آگے کھڑا ہو کے وہ اپنی ایکٹنگ کر دیتا ہے کسی کے بولے ہوئے جملوں پہ اور کسی کے گائے ہوئے گانوں پہ. جب نئے گانے پہ اور اپنے ڈائلاگ بولنے پڑتے ہیں بہت مشکل ہے، پتہ چلتا ہے اس کا ایکسپریشن اس وقت بتاتا ہے. اور یہ ہمارے پاکستان میں تو ویسی علمی ہے، جیسے اللہ جنت نصیب کرے کوڈو صاحب کی، جاوید کوڈو صاحب کے درجات بلند کرے، آمین. اور اس چینل کے توسط سے اگر ان کے لیے فاتحہ کہہ سکیں تو ایک فاتحہ ضرور کہہ دیجیے گا. تو ہمارے ہاں یہ المیہ ہیں کہ ہمارا ایکٹر جو ہے وہ پاکستان میں اس کی وہ قدر نہیں کی جاتی، یا خود کچھ لوگ خود بھی نہیں کروا سکتے قدر. کیوں؟ اس کی وجہ کیا آپا؟ کیونکہ پاکستان کا ایکٹر جو ہے نا وہ کباڑی کی دکان سے نکلتا ہے، مختلف جگہوں پہ جا کے سجتا ہے، کبھی کسی ڈرائنگ روم میں، کبھی کسی صوفے پہ، کبھی کسی گاڑی میں، اور واپس کباڑ خانے میں جا کے بک جاتا ہے. اوہو، بہت بڑی بات کی آپ نے، سمجھنے والوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. ہمارے ہاں اکثر لوگ نا یہ کہہ دیتے ہیں یار اس نے تو بڑا پیسہ کمایا، تو کہاں گیا پیسہ؟ اخراجات کا پتہ نہیں ہوتا. آپا جب آپ یقیناً کوئی بھی آدمی زندگی کا غریب سے امیر ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنی خواہشات کو پوری کرتا ہے جو اس کے اندر رہ گئی ہوتی ہے. پھر وہ ان لوگوں کی خواہشات کو پورا کرتا ہے جو اس کے ارد گرد ہوتے ہیں، جو ان سے پوچھتا ہے تمہاری کیا خواہش ہے. یہ وہ عمل ہے کہ ایک بادشاہ کے پاس ایک سلطنت اس سے گھس جائے تو اس کے بعد اس کا کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں، بہت بندہ پاگل ہو جاتا ہے. تو اسی طرح پاکستان کے جتنے بھی سمجھدار ایکٹرز یہ بات کرتے ہیں کہ جی ماشاءاللہ جی اس کے پاس بہت کچھ تھا، اس کو مانگنے کی کیا ضرورت پڑی. بھائی وہ جب ایکٹر ہوتا ہے تو اس کا دل کرتا ہے کہ میں بھی ٹکسیڈو پہنوں، اس کا دل کرتا ہے کہ میں بھی
उस गाड़ी में फिरूं, क्योंकि एक्टिंग में जो चीज़ आप दिखा रहे होते हैं वो होते नहीं है, और जब फेम मिलता है तो आप कोशिश करते हैं कि उस चीज़ को मैनेज करें। तो जब इंसान अमीर होता है ना तो उसका दिल करता है मैं भी ब्रांडेड सूट पहनूं, मैं ज़ाहिर है वो इतनी तकलीफें काट के इतनी मेहनत करके आगे जाता है। तो उससे अगर पैसे खर्च हो गए तो क्या हम कौन हैं जो उसको कह रहे हैं कि यार इसके पास तो बड़े पैसे थे, तुम्हें तुम्हारी मदद के लिए आवाज पड़ गई, इट्स मीन उसका वो जो जितना कुछ था अल्लाह ने दिखा दिया कि वो शो ऑफ था, उसके पास कुछ नहीं है, तुम्हें पता चल गया, तो चुप करके मदद करो यार। बिल्कुल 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 आप चुप करके मदद करो, उसको प्रोमिनेंट करना या बताना, उसके बारे में बताना। अल्लाह ना करे बुरे वक्त से कहते हैं दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना, सजना भी मर जाना। बेशक बेशक। तो इंसान को पाकिस्तान का एक्टर कबाड़िया है, कबाड़ से निकलता है, कबाड़ में बिक जाता है। ये बहुत बड़ा सच है, ये अलमिया है। हाँ, यही आप किसी और मुल्क में हो तो आपकी कदर, क्योंकि हमारे कुछ ऐसी चीजें हैं मानते भी हैं और बुरा भी कहते हैं, कहते भी हैं एक्टर हैं और बुरा भी कहते हैं। हाँ, ये क्योंकि हमारे इधर नहीं अच्छा समझा तो जाता आपके ना। चैनल के तवस्सुस से मैं ये कहना चाहूँगा कि कोई एक्टर अगर गिर जाए और टूट जाए, उसका मजाक उड़ाने की बजाय, उस पर तनकीद करने की बजाय खामोशी नाल कुछ ना कुछ करके आ जाओ, जरूर। कल नूं किते सानू लोड़ ना पै जाए। बहुत अच्छी बातें की आपने। और आज तो माशाल्लाह ज़्यादा टॉपिक जो है वो थिएटर ही बन गया, क्योंकि आप थिएटर के आर्टिस्ट हैं, मेरे आपका ससुर हक थिएटर है बिल्कुल, और आपके वालिद थिएटर, तो वो ज़ाहिर है उस पर ज़रा ज़्यादा बात होनी थी। अब ज़रा कोई और चटपटी अपनी ऑडियंस के लिए कोई हमें कोई सीन सुनाए, ज़िंदगी में कब क्या कोई ऐसा वाक़या पेश आया हो कि आप खुद भी हैरान हो गए हो, तो आपको समझ ना आ रही हो कि ये क्या हो गया है, या कोई ऐसा वक्त आया हो जिसमें आप बड़े टूटे हों, समझ ना आ रही हो कि मैं कैसे संभलूंगा। ऐसे मेरे चटपटे ज़रा थोड़े से सवाल हैं, उनके जवाब। आपको पहले तो एक कॉमेडी वाक़या सुना देता हूँ। हम करोड़ पक्के में थिएटर कर रहे थे, अच्छा। और मेरी ड्यूटी थी कि मुझे उस ड्रामे के पोस्टर लगाने थे। अच्छा। सुबह उठना था और पूरे गांव में जहाँ जहाँ दीवार मिले तो वहाँ पोस्टर लगाने। तो मैंने पोस्टर लगाने शुरू कर दिए। तो वो करते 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 मुझे पता नहीं चला, एक मौलवी साहब का घर था, मैं उस पर पोस्टर लगाता था। मैं मस्जिद पर नहीं लगाया, मौलवी साहब के घर के बाहर लगा तो दे। उसकी दीवार पे लगाया। तो मुझे पता नहीं चला। ओके, मौलवी साहब आए, उन्होंने कहा मेरे घर कौन लगा गया? उन्होंने कहा जी वो टांगा जा रहा है, उसके ऊपर जो बंदे हैं वो लगा रहे हैं। अच्छा। अब मुझे नहीं पता, मौलवी साहब ने कहा पीछे कैंपेन शुरू की, वो लोग इकट्ठे करने शुरू किए। तो मुझे उस वक्त पता चला, दूर से मैंने देखा कि एक काफिला डंडे सोटे लेके आ रहा है और कह रहा है कंजरों को भगाओ, कंजरों को भगाओ। और वो लोग जब पीछे पहुंचे मुझे पता चला कि तुम पोस्टर, वो साथ लड़का है भागा भागा कहता तुम पोस्टर लगाया मौलवी साहब के घर, वो तुम्हें मारने तुम्हें ही आ रहे हैं। फिर वहां से दौड़ लगाई, सारा सामान उधर छोड़ा और छोड़ के फिर हम अगले शहर गए, बच गए। बड़ी बात है। बहुत अच्छा वाक़या था जी। मेरी ऑडियंस तो अपने कमेंट्स में बताएंगे कि कैसा लगा उनको ये सारा कुछ। और कोई आप सुनाएं जिंदगी का। टूटना आपका ये है कि बड़ी जगहों पे आप जिंदगी में कास्ट होते हैं और कट हो जाते हैं। हाँ, ये तो मैं भी कहती हूँ ये। हाँ, तो एक्टर के लिए उससे बड़ा टूटना कुछ नहीं होता वाकई। जब बंदा अपनी जगह किसी और को देखे बंदा, ठीक है, लेकिन उससे ये है कुछ टूटने आपको बर्बाद कर देते हैं और कुछ टूटने आपको सही कर देते हैं। आपको लगता है कि मैं जब अगली दफ़ा कहीं पे कुछ करूँगा तो मैं इस तरह की लेयर या इस तरह का काम छोड़ के आऊँ कि सब कुछ अच्छा लगे। बहुत अच्छी बात है। अच्छा अली, अब तक आपने कितने ड्रामे किए, किन किन के साथ काम किया, किन का आपके साथ अच्छा सलूक था, किन का आपके साथ बुरा सलूक था, वो उस पर कुछ थोड़ी सी रोशनी डालें। आपा, मैंने माशाल्लाह बड़े डायरेक्टर्स के साथ काम कर दिया। मेरे अब तक तकरीबन कोई 50 से ऊपर तो ड्रामास हो चुके माशाल्लाह, जिसमें मेरे अच्छे मतलब लीड कैरेक्टर्स हैं। तो उसमें कोई ऐसा डायरेक्टर नहीं है आपा जिसके साथ मेरी बनी ना हो। असल में आप खुद बड़े वो धीमी हैं और खुश मिजाज हैं। आप ज़बरदस्ती बना लेते हैं जैसे मैं ज़बरदस्ती बना लेती हूँ। तो मेरा हमेशा डायरेक्टर्स के साथ
अंडरस्टैंडिंग रहेगी। अंडरस्टैंडिंग शान शाहिद साहब के साथ बड़ा अच्छा प्यार है। उनके साथ तो आपका बहुत ज़्यादा प्यार है, तो कोई उनके हवाले से बात करें, उनकी आपको कौन सी आदत अच्छी लगती है, कौन सी बुरी लगती है? बुरी तो आप बताएंगे नहीं, चले कोई अच्छी आदत हो तो हमारी ऑडियंस तक ये भी बात चले। सर शान शाहिद की अच्छी आदत ये है कि वो बड़ा प्यार करने वाले लविंग हैं। हाँ जी। और मैं उनको रूहानी उस्ताद मानता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। और उनकी बुरी आदत ये है कि वो मुझे शागिर्द नहीं मानते। शान साहब सुन लो, तुसी भी मान जाओ। नहीं मैं ये जस्ट जो बड़ा प्यार करते हैं। नहीं, शान के साथ मैंने फिल्म की है, हमारे उन्होंने 3-4 फिल्में इकट्ठे हम लोगों ने की हैं, जैसे असलम डार साहब भी उनको लेके आए, फिर मैंने किया, नादिया अली ने किया, हम सब फैमिली में 3-4 आर्टिस्ट उनके साथ उनकी हीरोइनें रही हैं। वेरी गुड। मुझे बड़ा सीखने का मौका मिला, मतलब उनको एक्टिंग का, डायरेक्शन का, चीज़ों का अल्लाह ताला ने इल्म अता किया। वो भी पढ़ा लिखा इंसान, आपको पता है वो अमेरिका से आके उन्होंने स्टूडियो में काम किया, तो एक पढ़े लिखे बंदे की बात ही कुछ और तो वो उनके वो सीखने को मिला। फिर मैंने दाऊद भट्ट साहब के साथ काम किया, उनके साथ एज असिस्टेंट किया। शान साहब के साथ नहीं, उनके साथ दाऊद भट्ट साहब के साथ। मैं जिंदगी में फर्स्ट टाइम हीरो मुझे दाऊद भट्ट साहब ने दिया। वाह, दाऊद भट्ट साहब हमारे पाकिस्तान के जी बहुत अच्छे डायरेक्टर और बहुत अच्छे इंसान थे। मैंने भी उनके साथ एक फ़िल्म की थी, तो अल्लाह उन्हें जन्नतों में जगह दे, क्योंकि ज़्यादा हमारे सीनियर और काम करने वाले लोग, दिल से काम करने वाले लोग दुनिया से जा चुके हैं। चंद बाकी लोग रह गए हैं, उनका किसी का हमसे नहीं मिजाज मिलता, हमारा किसी से नहीं मिलता, वो एक अलग बात है। अच्छा अली, और सुना आप बड़े रोमांटिक हो? हाँ, पर हर एक्टर रोमांटिक होता है। मैंने सुना आप भी बहुत रोमांटिक थी। मैं तो अभी तक रोमांटिक हूँ। मैं तो आज भी रोमांटिक हूँ। जैसे अपने डायरेक्टर्स के नाम चल रहे थे, फैसल बुखारी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, सोहेल खान साहब हैं, जैसे मोहम्मद इफ्तिखार इफ़ी हैं, जैसे शफकत मोइनुद्दीन हैं, जैसे कैसर अली शाह साहब थे पीटीवी से, जिन्होंने मुझे झील ड्रामा करवाया। पीटीवी के उस ड्रामे को बहुत अवार्ड मिले। अच्छा। मलिक खुदा बख्श साहब का लिखा हुआ था। अच्छा। और फिर काशिफ निसार साहब के साथ काम किया मैंने कब्जा में, फिर मतलब लाइन चलती बहुत काम किया। अच्छा अली, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, मैं ये पूछना चाह रही हूँ आपसे कि आपके वालिद भी माशाल्लाह बहुत अच्छे आर्टिस्ट भी और बहुत अच्छे इंसान भी, और आगे आपके ससुर बहुत बड़े फ़नकार, उनका तो नाम पूरे वर्ल्ड में है माशाल्लाह। आपने इन 2 बंदों से, एक आपके वालिद थे और दूसरे भी समझे आपके वालिद थे, ससुर वालिद ही होते हैं, आपने इनसे क्या कुछ सीखा, क्या आपने हासिल किया? ये तो ख़जाने थे ना काम के, तो आखिर कुछ ना कुछ ऐसी बात आपने सीखी होगी कि जो मेरी ऑडियंस तक पहुँचाए। सीखने को तो बहुत कुछ है। उन दोनों से एक चीज़ जो मैंने सीखी, जो मेरे पास है आज तक, दिल लगा के कोई भी काम करना। वाह। ईमानदारी से, दयानतदारी से। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। मैंने ये सीखा। बहुत अच्छा। और मैं समझती हूँ कि जो लोग अपने नियत से और वो क्या कहते हैं, मेहनत से और दयानतदारी से अपने काम का पीछा नहीं छोड़ते ना, तो फिर अल्लाह उस बंदे को इतने रंग लगाता है कि लोग मजबूर हो जाते हैं उसकी तारीफ़ करने के लिए, और जो लोग हसद भी करते हैं उन्हें कहना पड़ जाता है आपने बहुत अच्छा काम किया। अंदर से वो हसद कर रहा है, पता चल रहा है। तो हमेशा दयानतदारी से काम होना चाहिए और नीयत से होना चाहिए, और किसी के साथ बेईमानी नहीं होनी चाहिए। बेशक बेशक। मेरे डैडी से मैं सऊदीया से वापस आया, तो मेरे डैडी ने कहा, उधर एक सऊदीया में मेरे साथ एक मिस हैप हो गया। अच्छा। खैर वो ज़िंदगी का एक ऐसा चैप्टर है कि वो क्लोज ही रहने में। तो मैं वापस आया तो मेरे डैडी ने अम्मी से कहा कि मैंने इसको एक्टर ही बनाना है, अब इसको छेड़ना ना। अच्छा। तो मुझे ले गए साथ थिएटर करवाने के लिए, तो मैंने जाके रिहर्सल स्टार्ट की। पहली रिहर्सल की तो मुझसे नहीं बोला जा रहा था। अच्छा। दूसरी दफ़ा की तो नहीं बोला जा रहा था, तो मुझे डांट के निकाल दिया, कहते तुम एक्टर नहीं बन सकते, निकल जाओ, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। अच्छा। तो मैं रोता हुआ बाहर जा रहा हूँ, मैं कि मेरे बाप ने मुझे कट कर दिया, तो मेरी तारीफ किसने करनी है? अकल समझ मैं कि, और मैंने उस दिन मैं कि मेरा बाप मेरा दुश्मन है। तो वहाँ पे बैठे थे गुलाम मोहम्मद साहब, थिएटर एक्टर हैं, बड़ा काम किया, अल्लाह उनको सेहत दे, बीमार हैं आजकल। तो उन्होंने मुझे बुलाया, कहते हैं तूने एक्टिंग करनी है, तो रो रहा है। मैं कहा, कहते हाँ मैं तो सिखाता हूँ। फिर उन्होंने मुझे बोलना सिखाया। अच्छा। डायलॉग डिलीवरी बताई,
میں نے وہ بولا جا کے, تو ڈیڈی نے مجھے کہا ہاں ٹھیک ہے. تو وہاں سے میں اگر اس دن واپس چلا جاتا, چلے جاتے تو اپنا کام تھی. میں ایکٹر نہیں تھا. اگر میں آپ نے اس کو وہ پکڑا کہ نہیں, انہوں نے مجھے ایسے کہا اب میں ان کو کچھ بن کے بتاؤں گا, تو وہ آپ نے وہ جذبہ آپ کے اندر آ گیا, تو آج آپ علی انجم بن گئے. اور کوئی ہمیں یہ بات سنائے, شادی آپ نے ایک کی یا دو؟ نہیں, ایک ہی شادی کی. ایک شادی کی, زندگی سے مطمئن ہے؟ جی دیکھیں, جیسے وہ رومانٹک کی بات اب اپن تینوں بات ایکٹر کے اندر ایک رومانس تو چلتا ہے. ہاں جی. اگر وہ رومانس نہیں چلے گا تو اس کا وہ کچھ کر ہی نہیں سکتا. تو ہم کیونکہ مختلف کیریکٹرز کے اندر گھستے ہیں, تو جس کیریکٹر کے اندر بھی گھستے ہیں وہ بھی عاشق ہے. بالکل بالکل. تو وہ عشق کا یہ لیول آ جاتا ہے جب آپ اپنے آپ کو چینج اوور میں لگاتے ہیں تو آپ عشق میں پھنس جاتے ہیں. اب آپ کا دھیان ہے کہ وہ کس سے عشق کرتا ہے. بالکل. تو میں نے یہ نہیں کہ میری زندگی میں وہ نہیں رہے, سلسلے رہے, لیکن میں نے اگر آج میں کھڑا ہو کے اپنا وہ اس کو پنتا ہوں نا چیزوں کو, تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے اپنے باپ سے زیادہ کسی سے پیار نہیں تھا, یا مجھے اپنی ماں سے زیادہ کسی سے پیار نہیں تھا. باقی سب دھوکہ, سب جھوٹ تھا. تو یہ فیلڈ ہماری ایسی ہے کہ ظاہر ہے ہر بندہ یہاں پہ, ایک تو لالچ بھی بہت ہوتا ہے, کوشش ہوتی ہے کہ اگر کوئی ہیروئن ہے تو وہ کہتی ہے میں ڈائریکٹر کے ساتھ ذرا ایسی کوئی بات کروں کہ وہ میرا گرویدہ ہو جائے. اسی طرح لالچ بھی اس میں ہے, اور جھوٹی محبتیں بھی ہیں, اور بعض دفعہ بڑی سچی محبتیں بھی چلی ہیں. جیسے یہاں پہ میں ذکر کروں گی صبیہ بیگم سنتوش صاحب, ان کا کپل ایک بڑا ہمارے پاکستان کا وفا میں بھرا ہوا اور خوبصورت کپل ہے. انہوں نے زندگی بھر تک ساتھ دیا ایک دوسرے کا. جیسے درپن نیر بھابھی, ان کا بھائی منصور, زری پنہ جی, اور ان کے ہسبینڈ ایس سلیمان صاحب. تو یہ ایک پاکستان فلم انڈسٹری میں ایک پوری فیملی تھی کہ ان کا کیا دبدبا تھا, اور کیا اخلاق تھا, اور کیا ان کی ٹائمنگ تھی. تو ایسے بھی لوگ آئے ہیں فلم انڈسٹری میں, بہت سارے لوگوں نے قربانیاں دی, نبھائے, لیکن بہت زیادہ ہماری فلم انڈسٹری میں ٹوٹ پھوڑ بہت ہوئی ہے. شادیاں کم لوگوں کی کامیاب ہوئی ہیں, لیکن مطلب ہوئی بھی ہیں, مثال بھی دی جا سکتی. شبنم اور ان کے میاں روبن بھائی, تو دیکھیں نا ان کی آج تک جوڑی اتنا عروج دیکھنے کے باوجود ان میں جھگڑا نہیں ہوا. تو یہ بھی ایک مثال ہے. نہیں, یہ کچھ جھگڑے سامنے آ جاتے ہیں, کچھ نہیں آتے. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ لڑائی نہ ہوگی. میرا مطلب کچھ چیزیں سامنے نہیں آتی, وہ ادھر کی بات ادھر رہ جاتی ہے. ہاں, کیونکہ بھابھی بھی بہت اچھی ہیں اور بھیا بھی بہت اچھے تھے, اللہ انہیں بھی جنتوں میں جگہ دے. تو علی کوئی اب ہنسنے والی بات سنائی میرے آڈینس کو. کوئی آپ دردانہ رحمان آفیشیل دیکھتے ہیں؟ جی بالکل دیکھتے ہیں. جی اچھا, کیسا لگتا ہے؟ بہت اچھا لگتا ہے اور مزہ آتا ہے. آپ نے ایک اچھی محنت کی. دیکھیں آپ بیٹھ بھی سکتی ہیں. ہاں جی. تو یعنی آپ کام کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہی ہیں. ہاں جی. تو آپ کی قدر ہے. جی. ہمارے کام میں جو کام کرتا رہتا ہے اس کی قدر ہے. اس کی قدر بے شک. جو نہیں کرتا اس کی قدر نہیں ہوتی. تو آپ کر رہی ہیں, اسی لیے آپ کی قدر کے لیے آپ کی آدھی کال پہ میں آپ کے پاس, تھینک یو علی, جو بھی آپ کے پاس آتا ہے, کیونکہ آپ خود اس ملک کی سٹار, آپ نے سٹارڈم دیکھا, اپنا سارا وہ والا سفر دیکھا جس کے اندر ہیروئن اور سانگز, پھر زندگی کا چینج دیکھا, پھر آج ماشاءاللہ آپ کی بیٹی سنگنگ, ہاں جی ماہم رحمان سنگنگ کی ہیروئن ہے ماشاءاللہ. اگر وہ فلم میں بھی کام کرے تو بہت اچھی لگے. ہاں, بڑی آفر ہے اس کو ماشاءاللہ, اتنا آفر دے رہے ہیں لوگ. اور ماشاءاللہ آپ دیکھیں گھر میں ایکٹریس بھی ہے اور سنگر بھی ہے. ہم لوگ, میں اسے کہتی ہوں کہ ماہم آپ کے اندر ماشاءاللہ ہے وہ کام کرنے کا, تو آپ کو اتنے لوگ کہتے ہیں, تو میری خواہش ہے آپ ہیروئن کام کریں. تو وہ کبھی کبھی کہتی ہے مما کوئی اچھا سبجیکٹ ہو, کوئی اچھا ڈائریکٹر ہو, میرے لیول جیسا کام ہو تو میں کروں بھی. ظاہر ہے ماشاءاللہ جی بہت پڑھی لکھی, لنڈن سے پڑھ کے آئی ہے. ظاہر ہے ایک پڑھے لکھے بندے کی اور ایک ہمارے جیسے ان پڑھ بندے میں فرق تو ہوتا ہے نا. تو باقی انشاءاللہ تعالی اس نے مجھے کہا ہے کہ مما اگر کوئی اچھا پروجیکٹ آیا تو میں ضرور آپ کی فرمائش پہ کروں گی. تو پھر ایک نہیں کروں گی, پھر میں کافی فلمیں کروں گی جو مجھے کہے گا. تو باقی یہ ہے کہ بڑا اچھا لگا علی آپ سے باتیں کرتے ہوئے, کیونکہ میں تو آپ کو ذاتی طور پہ بھی جانتی ہوں, اور ماشاءاللہ آپ آرٹسٹ تو بہت اچھے ہیں ہی, لیکن آپ کا اخلاق بہت اچھا ہے. آپ بہت دھیمے ہیں, بڑے محبت سے, جھگڑے والی بات کو بھی نا
ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. اور آپ کچھ کہنا چاہیں کیونکہ ہمارا ٹائم کا ہوتا ہے ذرا مسئلہ, تو پھر باتیں تو صبح ہو میں جائے. کہنا یہ چاہوں گا کہ اپنا ٹائم ٹھیک کر لیں تو سب سے زیادہ بیسٹ ہے. قسم سے میرا دل چاہے تو میں 6 گھنٹے کی ویڈیو بناؤں, لیکن ہماری ویڈیو میں تھوڑی ٹائمنگ کا ہوتا ہے, پھر ہم نے اس میں کلپ بھی چلانے ہوتے ہیں, تو وہ پھر سارا کر کے تو ہم لوگ, میرا تو نہیں دل چاہتا یہ پروگرام کم ختم ہو, لیکن اب مجبوری ہے ٹائمنگ کی. اور آپ کچھ کہنا چاہیں لاسٹ پہ کہیے گا, پھر ہم اس کو اپنی آڈینس سے ٹائی کرتے ہیں. دیکھیے جی, میں تو یہی کہوں گا کہ جتنے لوگ آپ کو دیکھتے ہیں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ایک پاکستان کی سٹار ایک چینل لے کے چل رہی ہیں, آپ لوگوں کو روز کسی نہ کسی سے ملواتی ہیں, یقیناً اس کو گھر بلاتی ہیں, اس کے کچھ چائے پانی کا اہتمام بھی کرتی ہیں. صرف وہ خود بھی باتیں کر سکتی ہیں, وہ اپنے لیے بھی بلوا سکتی ہیں, لیکن وہ آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہیں. تو آپ کی ایک انگلی سے اس بیل آئیکن پر اگر کلک کریں گے تو ان کے دل کو خوشی ہوگی. کچھ پیسے نہیں لگ رہے, ویسے تو آپ سب دیکھ ہی رہے ہیں, اور اگر لائک کر کے ایک کمنٹ کر دیں, کچھ نہ لکھیں, صرف نائس لکھ اس سے دیں حوصلہ افزائی یا ہو جاتی دل بنا کے بھیج دیں, تو کسی کا حوصلہ بڑھ جائے گا. اور ان کے لیے تو اگر میرے بس میں ہو تو میں ملینز میں ان کو دوں. اگر اب آپ کے بس میں ہے, دیکھتے ہیں آپ کتنے ملین دیتے ہیں. یہ میرا پیغام. انشاءاللہ تعالیٰ. بہت بہت شکریہ علی, آپ نے ہمیں ٹائم دیا میرے چینل کو, اور آج نیو جنریشن بھی آپ کو دیکھ رہی ہے, اور میرے پرانے جو لوگ ہیں مجھے چاہنے والے وہ بھی دیکھتے ہیں, اور مجھے بتاتے ہیں کہ ہم آپ کا ہر شو دیکھتے ہیں, آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں. لگتا ہے آپ کا یہ جو چینل ہے گلدستہ ہے, آپ ہر قسم کے پھول لے آتی ہیں. تو میں ان لوگوں سے پیار کرتی ہوں, یہ لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں. تو میری خواہش ہوتی ہے کہ میں آپ کو کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی دکھاتی رہوں پروگرام. بہت شکریہ علی, ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. بہت شکریہ دوستو, آپ کی دردانہ رحمان. ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ.